صلوات الله على النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركات كل من صلى عليه وينال البركات كل من صلى عليه النبي حاضرين اعلموا علم اليقين النبي حاضرين اعلموا علم اليقين أن رب العالمين أول من صلى عليه أن رب العالمين وجب صلى عليه الله الله ایمان کو درود پڑھنا فرض ہے یہ سن لیں مسئلہ زندگی میں ایک دفعہ ہر صاحب ایمان کو درود پڑھنا کم از کم ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا فرض ہے اور پھر محفل میں آ گئے تو جب نام آیا تو کہنا واجب ہے اور پھر بندہ کہتا رہے درود پڑھتا رہے تو سبحان اللہ ہے النبي حاضرين اعلموا علم اليقين أن رب العالمين أول من صلى عليه سب سے پہلے اللہ نے اپنے محبوب کو درود بھیجا أن رب العالمين أول من صلى عليه أن رب العالمين فرض صلى عليه الله النبي من حضر النبي خير البشر من له انشق الخطر وغزل سلم عليه من له انشق الخطر وبحجر سلم عليه میرا آقا فرماتا ہے میں اس پتھر کو بھی جانتا ہوں جو مجھ پر سلام کیا کرتا تھا سبحان اللہ پتھر سلام کرے حضور سے نہ بولے اعلان نبوت سے پہلے جو پتھر سلام کرے حضور اس کو نہیں بھولتے اے ایمان والے تو درود بھیجے گا تجھے حضور کیوں بھولیں گے حضور نہیں بھولتے حضور بھولنے سے پاک ہیں حضور نہیں بھولتے ٹھیک ہے اور ابھی حدیث پاک یاد دلائی مجھے آقا فرماتے ہیں کہ اہل محبت کا درود میں خود سنتا ہوں سبحان اللہ ویسے فرشتے پہنچاتے رہتے ہیں لیکن حضور فرماتے ہیں کہ اہل محبت کا درود میں خود سنتا ہوں اللہ تو میرے پیارے بھائیو ہم اس کریم آقا کے امتی ہیں کہ جس کے لیے النبي من حضر النبي خير البشر من له انشق القمر هو حجر سلم عليه من له انشق القمر هو الشجر سلم عليه الله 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 النبي المصطفى النبي المصطفى ابن زمزم والصفا من تعالى شرفا كلكم صلوا عليه الله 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 آپ کا یار ہوں میں مریدنی کا تیار کہتا ہوں وہ کہتا ہے وظیفہ دیتے ہیں وظیفہ یہی ہے درود پاک اس سے بڑا کوئی وظیفہ نہیں النبی صلو علیہ اب یہاں میں شیخ نے من تعالی شروفہ کلکم صلو علیہ
النبي صلى الله عليه صلوات الله عليه ويا اهل البركات كل من صلى عليه نال البركات اسمه جو شرف پایا جو برکتیں پائی جو عظمتیں پائیں وہ حضور پر درود پڑھ کے پائیں النبي صلى الله عليه صلوات الله عليه ويا اهل البركات كل من صلى عليه كل من صلى على النبي المجتبى النبي نزل قبى النبي المجتبى النبي المجتبى النبي نزل قبى حبه لمذهبا حبه لمذهبا حبه لمذهبا ربنا صلى عليه القرآن شيء فصيح الذي أنزل عليه النبي ذاك العروس ذكره يحيي النفوس النصارى والمجوس أسلموا على يديه النصارى والمجوس أسلموا على يديه الله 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 سبحان اللہ سبحان اللہ اعلی حضرت کی یاد آ گئی اشعار یاد آ گئے اس مقدے سے پہلے ایک دو شعر پڑھتا ہوں مجھ پہ کتنا نیازی کرم ہو گیا سبحان اللہ دنیا کہنے لگی پنجتن کا گدا اس گھرانے کا جب سے میں نوکر ہوا سب سے اچھی میری نوکری ہو گئی کیا بات رضا کیا بات رضا سبحان اللہ کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی زہرا ہے علی جس نے حسین اور حسن قول والحسن ثم الحسین للنبی ریحانتین والحسن ثم الحسین للنبی ریحانتین فاطمہ قرۃ عین جدهم صلوا علیہ فاطمہ قرۃ عین جدهم صلوا علیہ النبی صلوا علیہ صلوات اللہ علیہ وینال البرکات کل من صلی علیہ البرکات کل من صلی علیہ